اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے پاک نام سے جو بڑا مہربان ہے، رحم کرنے والا ہے، لاکھوں کروڑ جو اسلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پہ کلیام شی جلیاں جی، میں راجہ کب راجہ شاہ زیب جلیاں جی سارے کلیام شی پہلے جمعہ پڑھ سا اتھے تے تو دوسرے یہاں سامنے سامنے جڑے کلیام شریف جا رہے ہیں جی، راستے جی ہاں جمعہ بھی آ تو جلدی جلدی جا سا لینے ڈیمے کو لنگنے میں جی ٹول پلازے کو پہنچی ہیں جی، مندرا ٹول پلازا تو ہوں کہ کلیام شریف تو جلے ہیں، بس پنج دس منٹ پہنچی اس کلیام شریف پہنچی ہیں، اندر پا رہے جی، اندر جلے ہیں، جمعہ تھوڑا لیٹ آ اتھے ہی ہو سی بیٹھا کی جی پیرانی جمعہ پڑھی رہی ہیں جی کلیام شریف تو ہوں اگے جلے ہیں جی، تک ہوں کو جا رہے ہیں سامنے سامنے لو منڈکیا لا گیا جی، تھوڑی سرپ لایا جی، وہ پرانی ہے جی تاریخ منڈکیا لا ٹاپ، چیک کرو کسی پتھر نے بنی، پرانے زمانے کوئی مذہب سا اسی پوجا کرنا ہونا سا پتھر آ گیا جی، شاہ باغ بریانی کھانے تے جی، گرمی ہے بجلی گئی ہوئی حکومت نہ بیڑا گھر کو ہے، بجلی پہ جی نے جی میرا مار ہے فون یار تاریخ تو گل منی جائے بریانی آ گئی جی، بس ہم بریانی کھان لگے ہاں، شباغ سن جی